الله الرحمن الرحيم محترم ما دوستان انت جگہ جگہ کے ہے حالات تو تاں گچھے پوش تاں گچھے لو تو حیتا حالات جو ہے گلیا او پورا امدرا تو جا کے کے زگان دے چھ قندو دفترات دے کے ہے چھ اسپتال دی ہے چھ او نظرو دفتر دی ہے چھ لہذا ہمو نے وقت پتہ دی ہے بور بلاک بیٹی او اس پر مثال کو کہ کسان یوریا یو برو نظیم پتہ نہیں کہ اتے یہ نظم دی پتہ نہیں کہ ہمو نے پر ہے ہمو پہ ہے چھ چھ سپا گالی پہارا پسیشن نہیں لحاظ بکو چھو ہم مغن کے حالات اس پہ گئیں گے تیو تیو او آوہ بو افسوس قرار پہتا میں سبتا پہ بچن آئے دیکھو آپ دیکھو کہا بھی آئے دیکھو ہے رہا ہے رستام رہا موجہ سور ہے آئے دیکھو آپ دیکھو ہے کون کو رکھ بھی آئے آگے ہے موجہ ہے موجہ کون کو رکھ بھی آئے ہے نازمی دی ہے سبتا پہ کیا کون سہیل کر سو ہم اتر لی ہے آجا بجو جات کو دو چکٹ رہا گیتی سے ہنون دی بھی کیا لائے ہمو شروعی کیا ہے جگہ ہونی زگان دا ہونی تاں زگان دو تو فائدہ بوئی ہیا پتش کانے بوئی آوا پی بیا ویڈیو ایکسن آگا نیس دیو پتی او آوا تاں شکر گزار کیا رکو کیا ہے ٹرکٹر بچتا تنی آوا بیتا سائی پتی شکر گزار کیا تے تلاکتا ہے جو بچن قدام گانتا نی آو بل انتہائی شکر گزار کیا رکو کیا ہنون ہیا رہ ہنون شما ہے آزاد رہے او ہیا ہیتا جگہ بھی ہے ٹرکٹر ہے آلائے دل جائیں گتیز دائیں او ہنون اس پایا رہ آزاد ہوئی او آپ سب بہت شکریہ کو تم کورے کیا سنی اللہ سے تخیر کرن ہموش ہموش کی کرم کی اس پایا دہو چکی کو تم اس پایا ہمیشہ ہوتا ہوں کسا سے بوئی مہربانی شکریہ